अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार फिर आपकी खिदमत में तिब और सेहत प्रोग्राम लेकर हाज़िर खिदमत। सलाम कबूल कीजिएगा, क्योंकि सलामती तो जितनी बार भेजी जाए वो कम है। तो अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और ईद मिलादुल नबी की खुशियाँ धूमधाम से मनाते रहें और ये ज़िंदगी में बार बार दिन आपका आए कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियों में शामिल हों, उनकी पैदाइश में एक दूसरे को मुबारकबाद भी दें और इससे आपकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला सेहत के साथ जो है आपको ज़िंदगी अता करे, लंबी उम्र अता करे। और कहते होते हैं उम्र खिज़र अता करे। यकीनन हमारी भी दुआएं आपके लिए ऐसे ही हैं। ये प्रोग्राम जो आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं ये एडवर्टाइजमेंट और एंटरटेनमेंट का प्रोग्राम और ताउन की है डीएम डिजिटल नेटवर्क ने। हमारे साथ आज के प्रोग्राम तिब और सेहत में जो एक शख्सियत तशरीफ़ लाई है, किसी तारुफ की हर किस मोहताज नहीं, दुनिया में नाम कमाया है। आप न सिर्फ बरतानिया में, पाकिस्तान में, कनाडा में, अमेरिका में, मिडल ईस्ट में, दुनिया का कोई ऐसा ममालिक या मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ पर आपने तिब की खिदमत ना की हो और अपना लोहा ना मनवाया हो। ये एक ऐसा इल्म है क्योंकि डिफरेंट है, मेडिकल भी है, बहुत से शोबे हैं जिनमें आयुर्वेदिक भी है, होम्योपैथी भी है, इसके अलावा एलोपैथी भी है। लेकिन ये जो शोबा है इनका अपने शोबे में महारत रखते हैं और आलमी शोहरत मैं पहले भी कह चुका हूँ, फिर कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने इनको नवाजा है, पूरी दुनिया में जाने पहचाने जाते हैं और ख़ानदानी मालिश हैं। इनके एक लंबे अरसे से खिदमत पे मामूर रहे हैं। फैमिली के मेम्बरान जो हैं, इनके वालिद ग्रामी जो बहुत नामी ग्रामी रावलपिंडी के मौलिश थे, अभी तक लोग उन्हें नहीं भूल पाए उनकी खिदमत को। तो आज यानी इस वक्त में वो यहाँ पे दुनिया में मौजूद नहीं, लेकिन उनका एक सिलसिला जो है उनके जानशीन के तौर पर जनाब हकीम शफ़क़त अली शाह साहब मौजूद हैं, जो कि वो जो काम अधूरा तो नहीं छोड़ा मैं कहूँगा, लेकिन जो उन्होंने सिलसिला शुरू किया था उसको जारी सारी रखे हुए हैं। दूसरे लफ्ज़ों में मखलूक खुदा की खिदमत पर मामूर हैं। और जिन चीज़ों के माहिर इनके वालिद साहब थे वो वरासत में इन्हें भी मिल गई हैं। मसलन बे औलादी है और ख़ास एक माहिर हैं, अमराज होते हैं जो पोशीदा होते हैं, जिनको जो है हर शख्स उस तक दस्तरस नहीं कर सकता। उसमें अल्लाह ताला ने इन्हें ख़ास इनाम अता किया है। और बे औलादी का मसला है और उसमें कई बार ऐसा होता है कि अल्लाह ताला किसी के हाथ में शफ़ा लिख देता है, किसी की वजह से जो है, जब करम तो अल्लाह का ही होता है, लेकिन जब अल्लाह ताला किसी को अता करता है तो ये एक ऐसी फैमिली है जिन्होंने खिदमत की है तिब की और अल्लाह ताला ने इन्हें नवाजा है। इसी तरह जोड़ों का दर्द है, उसमें बहुत माहिर समझे जाते हैं। और फिर जिल्द के अमराज बहुत ज़्यादा देखने में आते हैं और इसी तरह फलवैरी है और उसमें भी आप माहिर हैं। ना सिर्फ इसमें माहिर हैं बल्कि बे औलादी हो गई या जोड़ों का दर्द बहुत कॉमन है बरतानिया में, ख़ास तौर पे जो सर्द ममालिक हैं वहाँ पे जोड़ों के दर्द के बहुत प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने ख़ास करम किया है, ये उसमें महारत रखते हैं। आप भी आजमाइए, अगर आप समझते हैं कोई मुश्किल परेशानी का शिकार हैं तो आप कॉल कीजिएगा। और हमारे साथ कॉल मौजूद है, लेकिन मैं एक बार फिर आपको ईद मिलादुल नबी की मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ आपकी खिदमत में। और सबसे बड़ी बात कि आप तशरीफ़ लाए हैं, आपका बहुत शुक्रिया। एक कॉल भी है, क्या हुक्म है मेरे लिए? जनाब कॉल ले लें, आप शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो अपने मज़ीज़ नाज़रीन जो हमारा प्रोग्राम बड़े शौक़ से बड़े प्यार से देखते हैं, उन सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और ईद मिलाद नबी की सबको मुबारक। बहुत शुक्रिया। जैसा कि मलक साहब आपने हमारा थोड़ा सा फैमिली बैकग्राउंड के बताया है, हमारा ताल्लुक़ एक ऐसे मस्जिद सादात तिब्बी घराने से है जो 7 पुश्तों से बनीन इंसान की खिदमत कर रहे हैं। और हमारी भी कोशिश होती है कि हम अपने बुज़ुर्गों के नक्शे कदम पर चलते हुए इसी तरह बनीन इंसान की खिदमत करते रहें। बेशक। जैसा कि आपने जड़ी बूटियों के हवाले से थोड़ा सा बताया है कि जड़ी बूटियों का इल्म ये ऐसा इल्म है कि आप थोड़ी सी गहराई में अगर आप देखें तो ये सब अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से ही मुमकिन होता है कि अल्लाह ताला ने इंसानियत की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए इस कुरा अर्ज़ में जो जड़ी बूटियाँ मौसम के मुताबिक से
जो बीमारियां मुमकिन हो सकती हैं, अल्लाह ताला ने बेशुमार किस्म की जड़ी बूटियाँ पैदा की हैं। अब इंसान का काम है उनसे फ़ायदा हासिल करना। बल्कि इसको इल्म नबवी भी कहा जाता है, कई बार पुकारा जाता है जी इल्म जी, नबवी। 2 तरीके हैं। जी, एक कॉल ले लें। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कहाँ मेरी तरफ से सब मुसलमान बहन भाइयों को जश्न ईद मिलादुन नबी मुबारक। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। आपको भी बहुत बहुत हो। अल्लाह ताला सेहत और ज़िंदगी के साथ आपको सलामत रखे। जी, क्या मसला है आप बताइएगा, बात करें आप शाह साहब से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी फरमाइए। मैंने पूछना था, मेरी बेटी है वो 16 साल की है, तो उसकी हाइट इतनी नहीं बढ़ रही। ठीक है, देखें, अब जहाँ तक बच्चे की हाइट का मसला होता है, एक तो इसका तल्लक अपने वालिदैन के ऊपर भी बहुत सा डिपेंड करता है। अगर वालिदैन की हाइट बेहतर है तो कुदरती तौर पर बच्चों की बेहतर होनी चाहिए, लेकिन बाज़ औक़ात बच्चों की ग़िज़ा जो वो सही नहीं होती और उससे बच्चों की सेहत पर असरअंदाज होते हैं, और ख़ुसूसी तौर पर बच्चियों के कद का जो है प्रॉपर नहीं, जो बढ़ोतरी उसकी नहीं होती, उसके बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। क्योंकि जब बच्चे और बच्चियों के रिश्ते आते हैं तो सबसे पहले ये भी चीज़ असरअंदाज होती है कि कद अगर छोटा हो तो वो भी रिश्तों के सिलसिले में मुश्किलात पैदा हो। क्योंकि हमारा जो हमने ये भी सर्विसेज शुरू की है रिश्तों के भी, क्योंकि हमारे पास बहुत सी फैमिली आती और वो बच्चे बच्चियों के जो पढ़े लिखे बरसरे रोज़गार जो लोगों के फैमिली है, वो हमें अपने नाम लिखा देते हैं, और हमारी कोशिश होती है कि हम तक हर फैमिली के, हर कौम के, अराई हो, मलक हो, भट्टी हो, राजपूत हो, कश्मीरी हो, और ख़ास तौर पर सादात जो है सैयद अहले सुन्नत व अहले तशिया, सब के लिए हमारे पास बहुत से रिश्ते मौजूद हैं। अगर आप भी कोई उसमें अंदराज कराना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह ताला ये भी हम जो है आपकी रहनुमाई करते हैं। अब बच्चियों के कद के सिलसिले में सबसे बेहतर ये होता है कि माँ का दूध जब बच्चा छोड़ता है तो उसके बाद अगर हम बच्चे को बकरी के दूध पर लगा देते हैं और वो उससे आप देखेंगे कि हाइट जो है वो बहुत ही बेहतर होती है। दूसरा, हम आहिस्ता आहिस्ता ये भी बताते रहेंगे। जी, एक कॉल शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी भाई, अपना नाम बता दें, वालेकुम सलाम जी। अपना तारुफ करवा दें और मसला बताइए। जी, मेरा नाम आबिद है, मैं वॉलसल से बोल रहा हूँ, वॉलसल से। जी आबिद, खुश आमदेद। मसला बताइए जनाब शाह साहब को। थैंक यू सर। मेरी तरफ से सभी मुसलमानों को ईद मुबारक, एंड हकीम साहब को एंड आपको अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। अस्सलाम, अल्लाह आपको सलामत रखे। काम किया फैक्ट्री, चिकन फैक्ट्री में 18-19 साल या ठीक। तो मेरे ना गोडों के जोड़ों में दर्द कभी कभी होता है, मैं ये पूछना चाहता हूँ। ठीक, आप बात कीजिएगा शाह साहब से जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, शाह की हाल ठीक हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब आपकी एज कितनी और कब से ये आपको मसाइल है? 39 ईयर ओल्ड है मैं, तो मैंने 18 साल काम फरीदन किया है चिकन फैक्ट्री में, तो कभी कभी मेरे ना गोडों के घुटनों दर्द होता है जोड़ों में। ठीक है, ठीक है। अब देखें, आप एक तो ऐसा करें कि एक तो गोश्त की मिकदार जो है उसको कम से कम कर दें। गोश्त में एसिडिटी होती है, जब यूरिक एसिड बढ़ता है तो ये हमारे जोड़ों में जो है दर्द की जो है अलामात पैदा होना शुरू हो जाती हैं। उसको बेहतर रखने के लिए सबसे बेहतर ये होता है कि आप गोश्त की मिकदार को कम से कम कर दें, खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल कम कर दें और बादी अशिया इस्तेमाल ना करें। इसके लिए ख़ुसूसी तौर पर आपने ये करना है, 3 दाने अंजीर के लिए अंजीर जो है ड्राई ऑर्गेनिक फिग लेकर छोटे छोटे टुकड़े करके बकरी के दूध में पकाना है, और उसको जो है आपने दूध भी पी लेना है और नीचे जो बैठेगी वो भी खा लेनी है। तीसरी चीज़ इसके लिए आपने करना है, सब्जियों की मिकदार जो अल्कलाइन सब्जी हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है। चौथी चीज़ इसके लिए, सुबह के नाश्ते में आपने तलबीना, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाओं में से एक है,
اور اس کو بکری کے دودھ میں پکا کر 1 چمچ چھوٹی مکھی کا جنگلی شہد ملا کر صبح کے ناشتے میں یہ کریں. اور یہ غذا ایسی ہے کہ جو مولا علی کے گھرانے میں جب کوئی بیمار ہوتا ہے یا بیماری کے بعد تو فوری طور پر تاکید کی جاتی ہے کہ فوری طور پر تلبینہ کا استعمال کیا جائے. اس میں بہت زیادہ غذائیت ہوتی ہے، خون کو پتلا رکھتی ہے، بلڈ پریشر کے لیے اور معدے میں تیزابیت کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے اور قبض نہیں ہونے دیتی. اس کو نہ صرف مریض بلکہ ہر شخص جو اپنے آپ کو تندرست رکھنا چاہتا ہے اس غذا کو اپنائے، کیونکہ یہ سنت نبوی ہے. بے شک بے شک. اور اس کے ساتھ آپ نے یہ کرنا ہے کہ مالش کے لیے جڑی بوٹیوں کا تیل بنا کے دیا جاتا ہے، وہ اس کی مالش کرنی ہے. مالش کا طریقہ بتایا جائے گا، کون کون سے پریشر پوائنٹس ہیں، کیسے مالش کرنی ہے. اور صورت اعلیٰ آپ نے جو ہے اس کو جو پانی پہ دم کر کے اول اور آخر درود شریف 7 دفعہ، یہ صورت 7 دفعہ درود شریف اول آخر تیل پہ جو دیں گے اس کو دم کر کے اس کی مالش کریں. انشاءاللہ تعالی شافی مطلق نے چاہا تو بہت جلد بہتری ہوگی. جتنا جلدی آپ کسی بھی مرض کی شروعات جب ہوتی ہیں، جتنا جلدی آپ اس پر توجہ دیتے ہیں اتنی جلدی اللہ تعالیٰ فائدہ بھی دے. بے شک. ٹھیک ہے میرے بھائی، بہت شکریہ آپ نے کال کی. جی، جڑی بوٹیوں پہ بات ہو رہی تھی، کہتے ہیں کہ یہ بے ضرر ہوتی ہیں، اس سے کوئی نقصانات نہیں ہیں. باقی کچھ ایسے دیکھیں آپ اس کو دیکھ لیں کہ اگر آپ پانی بھی ضرورت سے زیادہ پئیں گے تو وہ بھی کئی دفعہ نقصان دے دیتا ہے. یہاں تک کھانا زیادہ کھائیں گے، آپ ہر روز کھاتے ہیں، ہر چیز کی جو ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ ہر چیز کا جو ماہر ہوتا ہے اس سے مشورے سے جو چیز استعمال کی جائے گی وہی فائدہ کرتی ہے. یہ نہیں ہوتا بے ضرر کا، یہ مطلب نہیں ہوتا آپ کی بھوک 1 روٹی کی ہے، آپ 10 روٹی کھا لیں گے، آپ کہیں گے آٹا تو بے ضرر ہوتا ہے. ایسا ہرگز نہیں. اچھا، ایک آپ نے بات کہی، ابھی کالر بھی ہے ہمارے ساتھ، پہلے کال لے لیں پھر انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی. السلام علیکم. السلام علیکم جی، کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ جی میں لندن سے کر رہی ہوں، میں حکیم صاحب سے بات کرنی ہے. جی ضرور، آپ بات کریں، آپ بات کیجیے گا. السلام علیکم. السلام علیکم. جی مجھے نا پہلے میں تھوڑا سا اونچا بولیں. بند ہے، میرے ناک ایک سائڈ سے بند ہے، تو ڈاکٹر نے مجھے کہا تھا سائنس ٹیسٹ کروائیں گے، تو اس کا ابھی تک جواب تو نہیں آیا، لیکن ایسے لگتا ہے کہ میرے سر میں بھی بلغم پھنسا ہوا ہے، کان میں بھی ایک سائڈ پہ بہت سر میں درد ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے کچھ بتا سکتے ہیں آپ؟ ہاں، اس کے لیے یہ آپ کریں کہ ناک کا جو بند ہو جانا ہے، اس کے لیے آپ نے دیکھیں اس کی بہت سی وجوہات ہیں. غدود جو ہے وہ بڑھ جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. اس کو کم کرنے کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ نیم کے پتے لے کر اس کو پانی میں پکانا ہے. جب اچھی طرح پک جائیں، نیم کے پتے اور سفیدے کے پتے دونوں پتے لیں، تھوڑے تھوڑے پانی میں پکائیں. جب اچھی طرح پک جائے، ایک تو اس کی بھاپ لینا، وہ بھی فائدہ مند ہے. اگر نیم گرم پانی دونوں نتنوں میں آپ ڈالیں تو وہ بہت ہی فائدہ مند ہے. تیسری چیز بریدنگ ایکسرسائز، ناک کے ذریعے سانس کا جو لینا، یہ بہت ہی فائدہ مند ہے. اس کو آپ کریں تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یا اللہ یا سلامو جو ہے یہ اس کی تسبیح ضرور کریں، اول اور آخر درود شریف. اللہ تعالیٰ بہتری فرمانے والا. جی بہت شکریہ آپ نے کال کی. اسی کے ساتھ ساتھ آپ اپنے جی پی سے بھی رابطے میں رہیں، جو ادویات انہوں نے آپ کو دی ہیں اسے جاری رکھیں. بہت شکریہ. ہم بات کر رہے تھے جیسے کہ آپ نے کہا کہ وہ ایک تھوڑا سا رہ گیا سی بچی کے قد کا. جی چلیں ٹھیک ہے. ایک تو اس کے لیے خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ نے جو جڑی بوٹیاں بنائی ہیں، چاہے وہ سمندروں کی تہوں میں ہو یا جتنے ہمیں کرہ ارض پہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے ہر موسم کے مطابق جو بیماریاں ممکن ہو سکتی ہیں، ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہ بیماریوں سے بچاؤ کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے وہ فائدے کے لیے، بیماریوں کو دور کرنے کے لیے ان چیزوں کو پیدا کیا. انسان کا کام ہے کہ اس پہ زیادہ سے زیادہ ریسرچ کرے اور ان سے فائدہ حاصل کرے. کوئی تنکا بھی اس کرہ ارض میں ایسا نہیں ہے جس کا کوئی مقصد ضرور ہے، ہر چیز کا. اب دیکھیں کہ سمندر کی گہرائی میں اللہ تعالیٰ نے، آپ دیکھیں کہ اگر سورۃ الرحمن کو آپ پڑھیں تو اس میں ذکر آتا ہے مروارید کا، واللؤلؤ والمرجان. ٹھیک ہے کہ
अल्लाह ताला ने एक सिप के अंदर एक जो है मोती रखा है, बेशक, ठीक है, और उस मोती के भी ख्वास हैं, और अतिबा उस मरवरीत का जो खमीरा बना के देते हैं, जो कद को बढ़ाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ठीक है, इसको इस्तेमाल किया जाए 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम, नीम गर्म, ये गॉट मिल्क के साथ बकरी के दूध, और तस्बीह 1 तस्बीह हर रोज़ या राफ़ियो अव्वल रखदरुशी पढ़कर ये ज़रूर पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला शाफी मुतलिक बेहतरी फरमाने वाला है। और लटकने वाली हैंगिंग एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा मशवरा है, आप उस पर अमल करें, इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा। बाकी आप राब्ते में रहें शाह साहब से, इंशाल्लाह आपको और भी अच्छे मशवरे देते रहेंगे। एक कॉल भी शामिल करना चाहूँगा प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी भाई, तारुफ करा दें, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? जी मेरा नाम सैयद शाह है और मैं एडनबरा से बात कर रहा हूँ। ठीक जी, सैयद साहब खुश मेरे आमदीद। में ना गर्मी है, तो उसकी वजह से मेरा 1 साल से ना नाक जो है, नोज जो है ना, वो पकी रहती है। ठीक, इसके लिए कोई जी सैयद साहब आप बात कीजिएगा, शाह साहब से आपको अस्सलाम मशवरा देते वालेकुम। हैं। जी अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। जनाब शाह साहब फरमाएं। जी अंकल, मेरे ना नोज में जो है ना पक्की रहती है, और पिछले 1 साल से ना मेदे में गर्मी है, तो उसकी वजह से ना नोज मेरी पक्की रहती है। तो इसके लिए कोई बता दो तो मेहरबानी आपकी। ठीक है, अब देखें ऐसी सिचुएशन में अगर आप जो गर्मी है इसके हल के लिए सुबह के नाश्ते में अगर आप सुन्नत नबी पर अमल करते हुए तलबीना का इस्तेमाल करें। तलबीना जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा गुज़ा है, और सुन्नत नबी पर जब आप अमल करेंगे यकीनी तौर पर आपको फ़ायदा होगा। बकरी के दूध में पकाकर 1 चम्मच छोटी मक्खी का जंगली शहद मिलाकर इसको ज़रूर आप सुबह के ग़िज़ा में, सुबह के नाश्ता बतौर ग़िज़ा आप इसको इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। दूसरा, बकरी के दूध के साथ क्या बताया आपने? तलबीना एक पोरिज होता है, और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा है, सुन्नत नबी है। मौला अली के घराने में जब कोई बीमार होता या बीमारी के बाद इंसान को जो कमज़ोरी महसूस होती, तो फ़ौरी तौर पर ताकीद की जाती कि आप तलबीना का इस्तेमाल करें। इसका इतना फ़ायदा है कि अगर मलिक साहब हम न सिर्फ बीमार बल्कि अपने घर में ख़ुद भी इस्तेमाल करें, बच्चे बच्चियां सब इस्तेमाल करें, इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। न सिर्फ ये इसके फ़वाइद में जो है सबसे बेहतर खून को पतला रखता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को बेहतर रखता है, ब्लड प्रेशर नहीं होने देता, जिस्म में तेज़ाबियत और कब्ज़ नहीं होने देता। बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं। अगर हम ख़ुद भी इस्तेमाल करें, अपने बच्चों को भी रोज़ाना डाइट में इसका सुबह सुबह और इसको जो है सुन्नत नबी समझते हुए। अच्छा, वो पूछ रहे तलबीना है क्या? है ये जौ का मरकब होता है, और ये ख़ुसूसी तौर पर इसको मशीनों पे तैयार किया जाता है, और वो अगर ये एक पोरिज टाइप में होता है, 2 टेबल स्पून एक आदमी के लिए 1.5 पाव दूध में हल्की आंच में पकाना होता है। इसको हिलाते रहें, जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए, चम्मच दलिए की तरह होता है? दलिए की तरह ही होता है, लेकिन ये स्पेशल होता है। आप उसको मेड करते हैं? हाँ जी, आप बनाते हैं? जी, उसको जो है स्पेशल मशीनों के ज़रिए बनाया जाता है, और उसको जो है आपने इस्तेमाल करना है, और इससे आपकी एपेटाइट बेहतर होगा, तेज़ाबियत बेहतर, बहुत फ़ायदे हैं। माशाल्लाह। एक कॉल शामिल करते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाम जी, बता मैंने दें। पूछना था कि मुझे ना जरा ये hay फीवर का प्रॉब्लम रहती है। हे फीवर का प्रॉब्लम है, आप बात कीजिएगा। जी जी, तो जिसकी वजह से मुझे ना समटाइम मेरी सांस लेने में भी प्रॉब्लम रहती है, तो प्लीज़ इसका कुछ बताएं। हाँ जी, इसके लिए आपने ये करना है कि देखें, एक तो मौसम के लिहाज से ये है फीवर होता है। अगर हम मौसम से पहले ही अगर हम थोड़ा सा तवज्जो दें और ऐसी चीज़ों को इस्तेमाल करें, तो यकीनी तौर पर ये हमारा जो सीज़न है ये बेहतर तौर पर गुजर जाता है। इसके लिए तुख्मे कासनी
आंवला और तुलसी ये लेकर तीनों चीज़ें थोड़ी थोड़ी मिकदार में पानी में बॉयल करें और 1 चम्मच छोटी मक्खी का जंगली शहद मिलाकर अगर हम इसको इस्तेमाल करेंगे दिन में 2-3 दफ़ा, इंशाअल्लाह ताला शाफी मुतलिक बेहतरी फरमाने वाला। जी बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा मशवरा दिया है, आप उस पर अमल करें और कोशिश करें ये जो पोलिन उड़ती है बाहर की फ़िज़ा में उससे अवॉइड करें तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा मामला। और अपने जीपी से भी राब्ते में रहें, वो भी आपको मज़ीद मशवरा दे सकेंगे। जी जैसा कि बात हो रही थी, आपने कहा कि बेज़रर कोई चीज़ नहीं होती। अब जोड़ों के दर्द की बात है, इसमें कौन सी सब्जियां ऐसी हैं जो कि इसके लिए मुफीद ना हो और उल्टा इसका असर हो जाए जोड़ों के दर्द? देखिए, इसमें जैसे स्टार्ची फूड है, बादी चीज़ें, बादी से कौन सी बादी से सब्जियां हैं? आलू है, ठीक है जी, बैंगन है, चावल हैं, बैंगन भी गोश्त बादी है? जी जी, बैंगन अच्छा। भी बादी होता है, और अरवी है, ये सारी चीज़ें बादी हैं। भिंडी है, ये सारी बादी में आती हैं। अगर ये तमाम सब्जियों का इस्तेमाल ना करें तो फिर सब्जी और रह कौन सी जाएगी? बेशुमार अल्लाह ताला ने बेशुमार सब्जियाँ हमें मौसम के मुताबिक दी है। अच्छा, अगर कद्दू, मिक्स कर ली जाए टिंडा, किसी चीज़ में? देखा नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर हम कोई चीज़ ऐसा कहते हैं, हम किसी को मना करते हैं आपने मुर्गी नहीं खानी, ठीक, तो हमारे पास बहुत से मरीज़ों के टेलीफोन आते हैं कि आज हमारे घर में मुर्गी पकी है, मैंने बोटी नहीं खाई, शोरबा खाया। क्या असर तो सारा शोरबे में आ गया ना। हम ये नहीं कर सकते कि हमने आलू नहीं खाया तो हमने दूसरा सालन खा लिया, ठीक। असरात तो आ गए। तो इसलिए हमने बचना है, जो मरीज़ को खुद मालूम होता है, अगर वो चीज़ें खाएगा दर्द में इजाफा होगा, ठीक है, लेकिन वो फिर भी गलती करता है, फिर भी तवज्जो नहीं देता, थोड़ी सी खा लें। और मुश्किल ये है कि जब हम किसी के घर में ऐसे मेहमान जाते हैं तो वो भी हमें कोशिश करता है आज खा लो, कोई बात नहीं, ये भी खा लें, कल से डाइट शुरू कर लेना, आज तो खा लो। लेकिन वो तो हमारा हमदर्द है, उसको तो चाहिए कि अगर वो कोई कहता है कि मुझे इससे तकलीफ़ होती है, हमदर्दी तो इसी में है, तो उसको कहा जाए कोई और चीज़ दे दो, ना खाओ, सही, ठीक है। ये हमें डाइट के ऊपर अगर जो है जी। एक ब्रेक लेते हैं, इस ब्रेक के बाद हम इंशाल्लाह प्रोग्राम को जारी रखेंगे। नाज़रीन, चलते हैं छोटी सी ब्रेक की जानिब और ब्रेक के फ़ौरन बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। हमारे ही साथ रहिए।
میں کہ ذکی جھوٹ بول رہا ہے. خرکار بیگار کیمپ چلانے والے مینیجر, مفت میں کام کرانے والے, لوگوں کو تنخواہ نہ دے کے کام کرانے والے, آج ایکسٹرا پیسے دو ان کو, آج دو مجھے بونس, بونس دو بونس. یہ شوق تو 20 سال سے میں کر رہا ہوں, اللہ کا شکر ہے. چلو اب آ جاؤ, کیا ہے؟ اس بابے نو بیڑیاں پاؤ. بابا نا ولایت آ کے انہوں ہوا لگ گئی ہے. شہزاد بابا بسوں باہر ہو گیا. جی ناظرین, ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے فوراً بعد آپ ہمارا پروگرام طب اور صحت دیکھ رہے ہیں, اور مشکور ہیں آپ کے کالز بھی آ رہے ہیں ماشاءاللہ. ایک کالز کافی دیر سے انتظار میں ہے. میں چاہوں گا پہلے کال کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی تعارف کرا دیں. محترم احمد بول رہا ہوں جرمنی سے. حکیم صاحب کو بھی جی احمد صاحب, سب سے پہلے تو آپ کو عید میلاد النبی کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں. باقی باتیں ہوتی رہیں گی. پوری دنیا کو بہت مبارک ہو. بہت شکریہ. بہت موسم انسانیت سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا پہ آئے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اور فضلوں کی بارشیں کی انہوں نے, تو ان سے ہمیں مستفید ہونا چاہیے. خدا تعالیٰ قائم و دائم رکھے. آمین آمین ثم آمین. میں حکیم صاحب سے درخواست کروں گا جی کہ جو میدا ہے, جی بات کریں آپ شاہ صاحب سے. السلام علیکم احمد صاحب. السلام علیکم شاہ صاحب. جناب احمد صاحب, میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میدے کے لیے انسان بچپن سے تو چیزیں کھاتا رہتا ہے, جب عمر کے اس حصے میں پہنچ جاتا ہے کہ وہ جو کر رہا تھا فنکشن, وہ آہستہ آہستہ وہ ایسے نہیں رہ جاتا, تو وہ چیزیں کس عمر میں آ کر بدل لینی چاہیے انسان کو, کیونکہ جو روٹین ایک جاری ہوتی ہے اس کا مزہ ذائقہ. تو میں نے بہت سے ملکوں میں رہا ہوں, تو ان کے کھانے جو دیکھیں جیسے دہلی والے ہیں, تو وہ املی استعمال کرتے ہیں اپنے سالن کے اندر. تو ان چیزوں کی جو استعمال ہے کیا مضر صحت ہوتا ہے, یا اس کے ساتھ کیا تعلق ہوتا ہے؟ اگر دوسرے جو میں نے ایک کھانے کی مثال دی, تو اسی طرح کئی آپ دیکھتے ہیں جیسے جیسے کلچر ہے ایسے ایسے, تو ان سے ہم کوئی مستفید ہو سکتے ہیں. اگر آپ رہنمائی کریں گے تو بہت مہربانی ہوگی. خدا حافظ. بہت شکریہ. ایج کے ساتھ ساتھ پہلے تو انسان سب فوڈ کھاتا ہے, وہ ہضم ہو جاتا ہے, لیکن ایج کے ساتھ اس کو کیا کون سے راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ کون سا فوڈ ایسا ہے جو مؤثر بھی ہو اور زود ہضم بھی ہو؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی جو ہمیں فوڈ عطا کی ہے, دودھ, جو ماں کے جب بچے کی پیدائش سے لے کر اور آخری عمر تک دودھ کا استعمال جو ہے ہماری ساری عمر جو ہے, بڑھاپے میں ہو, بیماری میں ہو, صحت میں ہو, تندرستی میں ہو, ہر ٹائم جو ہے دودھ کا استعمال ہمارے لیے ایک مکمل غذا ہے. ٹھیک. پھر جب ہم دودھ میں اس کی تقویت کو بڑھانے کے لیے اس کو اپنے مزاج کے لحاظ سے جب ہم اس کو استعمال کرتے ہیں, اب دیکھیں اگر ہم دودھ میں بکری کا دودھ جو ہے یہ زود ہضم ہوتا ہے, جلدی ہضم ہو جاتا ہے. جب ہم عمر تھوڑی بڑھ جائے, اول تو بچپن سے ہی ماں کے دودھ کے بعد بکری کا دودھ زیادہ فائدہ مند ہے. ٹھیک. کیونکہ یہ زود ہضم ہوتا ہے, جلدی ہضم ہو جاتا ہے, کیلشیم سورس اس میں زیادہ ہوتی ہے,
اور اگر اس میں ہم چینی کی جگہ اگر ہم تھوڑا سا شہد چھوٹی مکھی کا ملا لیتے ہیں یہ بہت ہی فائدہ مند ٹونک ثابت ہوتا ہے۔ ٹھیک، یعنی اس کو ساتھ ساتھ جاری رکھیں۔ باقی جو غذا ہے وہ آپ کو میں یہ ہم پروگرام میں کرتے رہیں گے، کال شامل کر لیتے ہیں، جی۔ پھر انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی صاحب، کیا حال؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا بہت کرم بھائی، آپ کو بہت بہت مبارک ہو جشن عید میلاد النبی کی۔ جی، آپ کو بھی، صاحب کو خیر بھی، مبارک۔ ٹی ایم ڈیجیٹل والوں کو بھی۔ جی بہت شکریہ۔ اچھا نام بتا دیں، کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ جی میرا نام سلیمان ہے، جی سلمان، منچسٹر سے بات کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ بتائیے اپنا شاہ صاحب کو کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ جی بالکل۔ السلام علیکم جناب۔ جی وعلیکم السلام، شاہ صاحب کیا حال؟ ٹھیک ہے آپ؟ شکر الحمدللہ۔ سر میں نے پوچھنا، میری اتنی ایج نہیں ہے، 25 ہے، تو مجھے قبض بہت زیادہ رہتی ہے۔ ٹھیک ہے، کب سے ہے؟ کوئی 2 سال سے، 2 سال۔ کیونکہ ڈاکٹر سے بھی کافی دوائی لی ہے، ساتھ ساتھ بلڈ بھی کسی ٹائم آتا ہے، جی پتہ نہیں اس میں دوائی کافی ٹائم میں جی پی سے لے کے کھائی، لیکن اس سے مہینہ ٹھیک رہتی، پھر اس کے بعد ہو جاتی۔ ٹھیک ہے، دیکھیں قبض جو ہے ام الامراض، اسی لیے اطباء اس کو کہتے ہیں کہ قبض جو ہے بہت سی امراض کا موجب بنتا ہے۔ اس کو بہتر، اپنے صحت کو بہتر رکھنے کے لیے اگر انسان، اب دیکھیں ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے کہ جب ان کے پاس کوئی مریض آتا فوری طور پر اس کو تنقیہ کے لیے دوائی دی جاتی کہ پیٹ اس کا صاف ہو جائے۔ صحیح۔ جب اس کو 2-3 موشن آ جاتے اور پیٹ اس کا صاف ہو جاتا تو پھر اصل بیماری جو ہے وہ پتہ چلتی کہ اس کی اصل بیماری ہے کیا۔ اب کسی کو اگر ہم موشن کے لیے کوئی چیز دیتے ہیں تو انسان برداشت نہیں کرتا، وہ کہتا ہے میں تو اچھا بھلا تھا، مجھے جو نحیف ہو جاتا ہے عمر کے ساتھ کمزوری ساتھ۔ ہو جاتی۔ صحیح۔ حالانکہ یہ بہت ہی جو ہمارا قدیم طریقہ تھا یہ بہت ہی فائدہ مند، ٹھیک، اس سے پیٹ میں جو غذات ہے وہ نکل جاتی اور اس سے بیماری جو ہے اس میں بہتری آتی۔ اب قبض جو ہے اس کو دور کرنے کے لیے بے شمار اللہ تعالیٰ نے ایسی جڑی بوٹیاں پیدا کی ہیں کہ اگر ہم اس کو استعمال کریں تو یقینی طور پر فائدہ ہوتا ہے، لیکن دوائی سے قبض کشائی کر لینا کوئی بہت بڑا مارکا نہیں۔ مستقل حل اس کا یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنی ڈائٹ میں چینجنگ لائیں، ڈائٹ میں فائبر انٹیک زیادہ کریں، اور اس کا جو ہے مستقل حل وہی ہوتا ہے کہ ڈائٹ میں ہم زیادہ پتوں والی سبزیاں، فائبر، آٹا جو استعمال کریں براؤن کریں، اور یہ مستقل فائدہ ہونا چاہیے، اور صبح کے ناشتے میں تلبینہ ضرور استعمال کریں۔ اور ہمارے یہاں ایک کمزوری دیکھنے میں آتی ہے، چھیل کر فروٹ کا استعمال کرتے ہیں، چھلکا اتار کے، جبکہ قدرت نے اس کو ساتھ رکھ کر معدے میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس پہ اچھی طرح روشنی ڈال سکیں گے، یہ بھی ہمارے میں ایک کمزوری ہے، ٹھیک، اسے دور کرنا چاہیے۔ دیکھیں اب جو ہے چھلکا فرض کیا ہم سے، ہاں جی ایک کال شامل کر لیں جی، انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں، بھائی آپ کو نام بتا دیں۔ انکل کیا حال ہے آپ کا؟ میں ریاض برمنگھم سے بول رہا ہوں۔ جی بہت شکریہ جی، خوش آمدید ریاض آپ کو۔ سب ٹھیک ہے آپ کی؟ جی اللہ کا بہت کرم ہے، آپ کو بھی جشن عید میلاد النبی کی بہت بہت مبارک ہو، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ مبارک ہو، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو، کافی عرصے بعد دیکھا، پاکستان کیوں ہوئے تھے؟ بس کچھ مصروفیات تھیں ریاض صاحب، کچھ کہنا چاہیں گے آپ شاہ صاحب سے بات کیجیے گا۔ اچھا، السلام علیکم ریاض صاحب۔ وعلیکم السلام جناب حکیم صاحب، میں نے آپ سے مشورہ کرنا تھا، جو سائنس ہوتی ہے ناک میں، اس کا کوئی علاج بتا دیں۔ ریاض صاحب دوبارہ بتائیں کس چیز کا علاج آپ پوچھ رہے ہیں؟ ناک میں جو سائنس ہوتی ہے، سائنس، ناک کی سائنس۔ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں سائنس جو ہے ناک میں جو ہے اس کا مسائل ہیں، اس کے لیے دیکھیں کہ ہر ایک کو ایک سا نہیں ہوتا، اور اگر تو ابتدائی سٹیج میں ہے تو وہ تو بہت جلد بہتر ہو جاتا ہے۔ جو ناک میں گروتھ ہے، غدود بڑے ہوتے ہیں، اس کو کیسے کم کیا جائے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ بہت جلد ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ نیم کے پتے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ نے
सफ़ेदा के पत्ते दोनों मिलाकर पानी में उबालें। जब अच्छी तरह पक जाएं तो इसके जो नथनों में, दोनों नथनों में वो डालें दिन में 2-3 दफ़ा। इंशाअल्लाह ताला शाफी मुतलिक ने चाहा तो इससे बहुत बेहतरी होगी। और ब्रीदिंग एक्सरसाइज, नाक के ज़रिए सांस का लेना ये बहुत ज़रूरी है, और वो सुबह जब ऑक्सीजन फ्रेश हमें मिलती है तो ये एक्सरसाइज ज़रूर करें। जी बहुत शुक्रिया जी, आपने कॉल की। एक और कॉल शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कहाँ से कॉल कर रही हैं आप? जी मैं बेडफोर्ड से बात कर रही हूँ। एक तो मेरा यही सवाल था साइनस से मुतल्लिक, नाक से, तो इसका ठीक। तो जवाब आपने दे दिया है। जी जी। और दूसरा ये पूछना था कि ये तलबीना कहाँ से मिलेगा? तलबीना जी कहाँ से जी हासिल होगा? तलबीना के लिए अगर कोई भी मालूमात चाहिए, हमारा जो है, अगर गूगल सर्च में जाके हमारा नाम हकीम शफकत अली शाह डालें तो आपको सारा हमारे बारे में पता चल जाएगा, हम आपकी रहनुमाई कर देंगे। और वैसे भी टेलीफोन के डिलीवर जरिए घर पर या आप भेजा ऐसा जाएगा? कीजिएगा, हमारा जो कस्टमर सर्विस है वहाँ पे जब आप कॉल करेंगी दोबारा प्रोग्राम के बाद, इंशाल्लाह सब मालूमात आपको मिल जाएंगी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। जी हम फिर अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। आज पाइल्स के बारे में, यानी बवासीर, ये एक बड़ा एज के साथ होता है या मैं पूछना चाहूँगा या कुछ माहौल की वजह से हो जाता है या ग़िज़ा की वजह से हो जाता है, इस पे कैसे काबू पाया जा सकता है? इसमें देखें सबसे पहले यही आ जाता है, जैसे पहले भी कॉल में आई हमें कि कब्ज़ जो है, दायमी कब्ज़ का रहना, ग़िज़ा में हम जो है जो प्रॉपर तरीके से, मुश्किल ये है कि हमारे आजकल घरों का माहौल ऐसा हो चुका है कि हमारी ख़वातीन भी कोशिश नहीं करती कि सब्ज़ियों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, और ज़्यादा जिन घरों में मियाँ बीवी दोनों काम करती हैं उनके पास टाइम भी नहीं होता, और ये मसाइल हैं कि जब हम सब्ज़ियों को ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो एक कॉल शामिल कर लें, फिर इंशाल्लाह हम गुफ्तगू, ये लंबा टॉपिक है, जी। इस पे हम करते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? सर मैं बर्मिंघम से बात कर रहा हूँ। जी तारुफ करा दें। मदर नाम है सर। मेरी वाइफ के सर पे बहुत ड्राई रहती है, तो इस वजह से जो है बाल बहुत ड्राई रहते हैं, गिरते भी हैं, खुश्क अच्छा, बहुत है। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। सर के बाल वाइफ हैं, देखो, अब बात करें शाह साहब से। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी ये जो आपकी मिसेस के जो बाल गिरते हैं उसमें डैंड्रफ वगैरह है, कोई जल्दी अमराज, एक्जिमा वगैरह तो नहीं है? 2-3 दिन के बाद शैम्पू वगैरह यूज करने के बाद है ना, बहुत डिफरेंट शैम्पू वगैरह भी यूज किए हैं, और कुछ लोग कहते हैं योगर्ट और ये अंडा वगैरह ये भी मिक्स करके लगाएं, तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, देखें जब तो कोई बीमारी होती है, देखें बालों का गिरना इसकी एलोफेशिया यानी बालचड़, इसकी वजह से भी हो जाता है। दूसरा ये है डैंड्रफ, कोई भी एक्जिमा, चंबल, सोरियासिस वगैरह, इसकी वजह से बाल गिरते हैं। इसके अलावा बालों को सही तरीके से खुराक ना मिलना। बाल हमारे जिस्म का एक जानदार हिस्सा होते हैं, और जब उसको खुराक नहीं मिलेगी वो बेजान हो जाएगा और वो कमज़ोर होके और वो गिरना शुरू कर देगा। अब ये सारी चीज़ों को समझना, हमारे लोग ये सोचते हैं कि कोई ऐसा तेल हो जाए, कोई ऐसी चीज़ हो जाए जिसके लगाने से बाल, अब सिचुएशन को समझना, तबीब यानी जड़ से पकड़ना है आपने, रूट से। हकीम, तबीब, माहिर तबीब का काम यही होता है कि हर बीमारी की जड़ तक पहुंचना और उसके असबाब को तलाश करना। जब असबाब तक पहुंच जाता है तो उसके लिए अगर वो तेल बनाएगा तभी भी तेल फ़ायदेमंद होगा जड़ी बूटियों का, अगर वो डाइट बताएगा तो वो तभी फ़ायदेमंद होगी, अगर कोई मर्ज़ है तो उसको दूर करने के लिए कोई जड़ी बूटियाँ बताएगा तभी काम करेगा। अब एक खाली कह देना कि बाल गिरते हैं इसका हल नहीं, ठीक है, और इसकी सिचुएशन को समझना बहुत ज़रूरी होता है। हमारे साथ एक कॉल भी है, मैं शामिल करना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई अपना। मैं सैयद इकबाल बोल रहा हूँ मैनचेस्टर से। जी खुश आमदीद इकबाल साहब। हकीम साहब से बात करते हैं। जी बात करें आप। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम जनाब। अच्छा, ये आपने अभी बताया था तदवीना
بریک فاسٹ سے استعمال کر رہے ہیں, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تلوینہ کیا چیز ہوتی ہے. دیکھیں میں تو ہر پروگرام میں, مجھے تو کافی عرصے سے پہلا میں ہی شخص ہوں جو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 2 طریقہ علاج بتائے ہیں. ایک جو ہے جو انہوں نے طب نبوی طریقہ سے علاج بتائے ہیں جس میں بے شمار جڑی بوٹیاں ہیں وہ, اور دوسرا قرآنی آیات سے طریقہ علاج. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں دونوں بتانے کی کوشش کرتا ہوں. اب تلبینہ ایک غذا ہے. اب لوگ کہتے ہیں جی اس کا نام جو ہے انگلش میں کیا ہوگا. اب دیکھیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تخلیق کیا ہوا ہے اس میں تو بدل نہیں سکتا, نہ کوئی اور بدل سکتا ہے. صحیح. وہ تو انگلش میں لکھیں تلبینہ ہوگا, اردو میں لکھیں تلبینہ ہوگا, فارسی میں لکھیں, فرینچ میں لکھیں, جرمن میں لکھیں, تلبینہ ہی ہوگا. اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذاؤں میں سے ایک ہے. اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں اور اس کو ضرور اپنی ڈائٹ کا حصہ بنانا چاہیے. میں خود ذاتی طور پر ہر روز تقریباً اس کا استعمال ضرور کرتا ہوں, عرصہ دراز سے کر رہا ہوں. جس دن میں گھر سے باہر ہوتا ہوں اور مجھے جب یہ میسر نہیں ہوتا ڈائٹ تو میں اپنے آپ میں ایک کمزوری محسوس کرتا ہوں. اتنا انرجیٹک ہے کہ سارا دن انسان چست و توانا رہتا ہے. اور یہ اپنے گھر میں بچوں کو, بڑوں کو, مرد خواتین سب کو استعمال کرنا چاہیے. اور صبح صبح جب ہم سنت نبی پر عمل کرتے ہیں یقینی طور کا اس کو ثواب بھی ہمیں ملتا ہے. اور اس میں جب دوسری چیز مل جاتی ہے بکری کا دودھ, وہ بھی سنت نبی ہے. اور تیسری چیز جس کو اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ شفاء الناس ہے, چھوٹی مکھی کا جنگلی شہد. جب تینوں کمبینیشن بن جاتے ہیں اور ایک انرجیٹک ٹانک بنتا ہے تو اس کے فوائد ہمیں چاہیے کہ ہم ضرور اس سے فائدہ حاصل کریں. اچھا, مثال کے طور پہ کئی بار کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں بکری کا دودھ میسر نہ ہو تو پھر دوسرا دودھ استعمال کر سکتے ہیں. دیکھیں آج کل تو پورے یورپ میں یہاں ہر جگہ بڑے سٹوروں پہ جہاں دوسرا دودھ پڑا ہوتا ہے وہاں گوٹ ملک بھی پڑا ہوتا ہے. کوئی مشکل نہیں ہے. پاکستان میں ہمارے لیے مشکل ہے شہروں میں ایسا. جی ایک کال بھی شامل کر لیں. بہت شکریہ, آپ نے بڑی اچھی معلومات دی ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی ہم لیڈ سے بات کریں. ہماری بیٹی ہے 7 سال کی. اچھا. اس کے بال میں جس کو بال جھڑا کہتے ہیں, بال جھڑ وہ تھا تو ہم کسی کے پاس لے کے گئے تو انہوں نے کہا گا نکالا تو لیکن وہ ٹھیک نہیں ہوئی. چلیں آپ بات کریں. ہاں جی دیکھیں بال جھڑ ایلوفیشیا جو ہے یہ کسی بھی عمر میں بچے بڑے سب کو نکل سکتا ہے. مردوں میں عموماً آپ نے دیکھا ہوگا داڑھی میں نکلا, سر میں نکل آتا ہے, بچوں میں بھی ہو جاتا ہے, بچیوں میں ہو جاتا ہے. یہ مختلف قسم کی جو ہے مختلف جگہوں سے کسی کا کنگھی استعمال کرنا, کسی کا مختلف وجوہات کی وجہ سے یہ نکل آتے ہیں. اگر تو ابتدائی سٹیج کا ہو تو ہم مختلف قسم کی جو ہے جڑی بوٹیوں کے آئنٹمنٹ بنا کے دیتے ہیں جس کے لگانے سے یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. عام اگر ابتدائی طور پر ہے, اگر یہ خالی نیم کے پتوں کو اور بیری کے پتوں کو پانی میں پکا کر اس کو جو ہے اس سے سر دھوئیں تو اس سے بھی بہتری آ جاتی ہے. اگر یہ پرانا ہو گیا ہے تو اس کے لیے اسپیشل آئنٹمنٹ بنا کے دی جاتی ہیں جڑی بوٹیوں کی, وہ لگانی ہوتی ہے. اگر اور زیادہ پرانا ہے پھر کھانے کے لیے بھی مختلف جڑی بوٹیاں دی جاتی ہیں. اور اس کے لیے سورۃ نور اول اور آخر درود شریف پڑھ کر اور اس کو جو ہے جو نیم کے اور بیری کے پتوں کے پانی پر دم کر کے اس سے جو ہے وہ جو ہے نیم کے پتے تھوڑے سے لے کر اس کو پانی پہ دم کر کے تھوڑا سا پیا بھی جائے. ٹھیک, بہت شکریہ. جی آپ اور اس کے ساتھ اگر آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس کے ساتھ اگر آملے کا جوس بھی اور اس کے ساتھ تھوڑا سا 1 چمچ آملے کا جوس اور 1 چمچ اس میں جامن کا جوس بھی ملا لیا جائے تو اس کے فوائد بہت زیادہ بہتر ہو جاتے ہیں. جی آپ کیا کہہ رہی ہیں, کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ اور آپ اچھا ایک اور کال کی طرف چلتے ہیں ہم. السلام علیکم. السلام علیکم بھائی. جی وعلیکم السلام. اللہ کا بہت کرم ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ جی مسز خان بات کر رہی ہوں. مسز خان ماشاءاللہ معروف نام ہے. بارسلونا سے
آپ سنائیں, بڑے دنوں کے بعد بھائی آپ سے بات ہوئی ہے. آپ کو بس مصروفیات جی, کچھ مصروفیات تھیں. ربیع الاول کے مہینے کی آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ یہ سال ہمارے لیے خیر و برکت والا کرے, اور ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ جو ہے کہ ہر آفت سے بچا کے رکھے اور اسے کام و دام رکھے. اللہ تعالیٰ ہماری یہی دعا ہے. تو میں نے حکیم صاحب سے پوچھنا تھا کہ میری پوتی ہے جو اس کی ایج 10 سال ہے, اور اکثر اس کا بیچاری کا پیشاب نکل جاتا ہے, شرم بھی محسوس کرتی ہے, لیکن رات کو اس کا نکل جاتا ہے, لیکن ہم اٹھا کے کروا بھی دیتے ہیں. جی چلے حکیم صاحب آپ کو بتائیں گے, لیکن ہماری طرف سے بھی آپ جشن عید میلاد النبی کی بہت بہت مبارکباد قبول کریں. اللہ تعالیٰ خوشیوں کے ساتھ اور صحت کے ساتھ آپ کو اسی طرح قائم دائم رکھے اور یہ خوشیاں آپ مناتی رہیں. بات کریں آپ. دیکھیں, السلام علیکم جی. ہاں جی بولیں. جی حکیم صاحب, میری پوتی کی ایج نا 10 سال ہے. ہاں جی. تو اس کا نا بیچاری کا پیشاب نکل جاتا ہے. ٹھیک. لیکن بہت احتیاط سے میں اسے ہم کروا بھی دیتے ہیں, لیکن پھر بیچاری کا نا نکل جاتا ہے. دیکھیں اس کے لیے دیکھیں اپنا میرے پوتے کے بارے میں بھی, اس کو بھی قبض ہے, بہت رہتی تھی لیکن اب تھوڑی ٹھیک ہوئی ہے. اور ایک میری پوتی ہے 7 سال کی ہے, اس کے پخانے میں سے بے حد بو آتی ہے, بہت زیادہ بو آتی ہے. وہ ڈاکٹر کہتے ہیں یہ روکتی ہے اس لیے آتی ہے. تو آپ اگر تینوں پہ تھوڑی سی بات کر لیں تو میں پھر حکیم صاحب آپ کچھ پوچھیں گے یا میں بند کر لوں؟ ٹھیک ہے, آپ رکھ دیں, انشاءاللہ بتاتے ہیں. دیکھو بستر پر پیشاب کا کر دینا بچوں میں بہت سی پریشانی ماں باپ کو ہوتی ہے جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے بزرگوں کے پاس ایسے بہت سے بچے آتے تھے تو فوری طور پر یہ کہتے تھے کہ آپ ایسا کریں کہ ایک گردہ لے لیں, بکری کا گردہ لے کے اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کریں, اور اس میں آپ اس کو توے پہ ہی تھوڑی سی ہلدی, تھوڑا سا اس میں دال چینی کا پاؤڈر, تھوڑی سی اس میں وہ سیسمی جس کو بولتے ہیں تل, وہ ملا کر, اور ہلکی سی کالی مرچ, وہ بچے کو کھلائیں. اس سے بہت جلد فائدہ ہوتا. اس کے علاوہ اگر اس سے, یہ ڈائٹ بتا رہا ہوں, اگر اس سے بہتر نہ ہو تو پھر اس کے لیے خصوصی طور پر بچوں کے لیے ایک معجون بنائی جاتی ہے جو کہ میٹھی ہوتی ہے, بچے آسانی سے کھا لیتے ہیں. 1 چمچ صبح, 1 چمچ شام, دودھ کے ساتھ وہ دیں, نیم گرم دودھ کے ساتھ. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بہتر فرمانے والا ہے. اور سورۃ بقرہ کی سورت نمبر 2 اول اور آخر درود شریف پڑھ کر, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب تک, یہ جو ہے اول اور آخر درود شریف پڑھ کے 7 دفعہ یہ پڑھ کر اس پہ دم کر کے اس پانی پہ جو ہے دودھ پہ وہ دیں انشاءاللہ تعالی. اور رات کو سونے سے پہلے لیکوڈ چیز نہ دیں. ٹھیک. ایک کال اور شامل کرتے ہیں, یہ ہماری آخری کال ہوگی پروگرام کی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی میں انگلینڈ سے شاہدہ بات کر رہی ہوں. جی شاہدہ, مسئلہ بتائیے. جی میں نے حکیم صاحب سے پوچھنا تھا کہ 1 سال سے نا مجھے سارے جوڑوں میں پین ہے. ٹھیک. اور یہ ادھر سارے ٹیسٹ وغیرہ بھی انہوں نے کیے, کہہ رہے ہیں سب کچھ ٹھیک ہے, جوڑوں کا پین نہیں ہے. تو حکیم صاحب سے پوچھنا تھا کہ یہ کسی چیز کی کمی کی وجہ سے. چلیں ٹھیک ہے, آپ کو بتاتے ہیں, لیکن آپ اپنے جی پی کے مشورے پر بھی عمل جاری رکھیے گا. جو آپ کو کہا گیا ہے اسے بھی جاری رکھیں. آپ بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے آپ سے بات کرنی تھی کہ 1 سال سے نا مجھے جوڑوں میں ایک دم سے پین شروع ہو گیا ہے. ٹھیک. اور ادھر ڈاکٹر نے ٹیسٹ وغیرہ سارے کیے, وہ کہہ رہی ہیں وہ نہیں, ایکس رے بھی کیے ہیں, تو پھر بھی مجھے کوئی انہوں نے ٹیبلٹس نہیں دی. اور میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ کسی چیز کی کمی کی وجہ سے, جیسے وٹامن ڈی یا کیلشیم وغیرہ, اس کی وجہ سے ہے, کیوں پین ہے یہ؟ ہاں, جو آپ کو آپ کے جب ڈائگنوز ہوا ہوگا انہوں نے بتایا ہوگا وٹامن ڈی کی کمی ہے, کس وجہ سے ہو رہا ہے, سب بتایا تو ہوگا نا. سب کچھ نارمل ہے لیکن مجھے پین ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھیں آپ کو جی یورک ایسڈ کا ٹیسٹ کرا لیں, اس میں شاید ملانا ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں, ایک تو آپ اپنی ڈائٹ کو چینج کریں. ڈائٹ میں اگر آپ گوشت کی مقدار, بادی چیزوں کی, کھٹی چیزوں کی مقدار کو کم سے کم کر دیں, اور سبزیوں کا الکلائن سبزیاں جو ہیں اس کی مقدار کو بڑھا دیں, تو انشاءاللہ تعالی شافی مطلق بہتری فرمانے والا ہے. اور اس کے لیے مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں, وہ آپ نے استعمال کرنی ہوں گی.
اور اس کو آپ استعمال کریں، اور ساتھ ساتھ جو ہے صورت اعلیٰ اول اور آخر درود شریف 7 دفعہ پڑھ کے، اور وہ جو ہے آپ اس کو دم کر کے نیم گرم پانی میں تو وہ آپ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہتری فرمانے والا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ اور دوسرا ہم آپ کو بتا دیں کہ رشتوں کے سلسلے میں بھی ہم نے آپ کو جو اپنے بچے بچیوں کے کسی بھی قوم کی ارائی ہوں، بھٹی ہوں، مغل ہوں، کوئی بھی قوم ہو، اس کے لیے بے شمار ہمارے لوگوں نے ہمیں جو ہے وہ رابطہ کیا ہوا ہے، نام لکھایا ہوا ہے، تو وہ اس سلسلے میں آپ ہمیں نام لکھا سے خصوصی طور پر سادات سید اور سنی اور اہل شیعہ بچے بچیوں کے لیے بھی۔ اور ہماری دعا ہے، کیونکہ پروگرام کا وقت اب ختم ہو گیا ہے، ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے، جس طرح ہمارے بزرگوں نے بنی نوع انسان کی خدمت کی ہے، ان کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے اسی طرح بنی نوع انسان کی خدمت کرتے رہیں۔ آپ ہمارے لیے دعا کریں، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ہمارا فروری کے 2nd ویک میں ہمارا پروگرام گلاسکو کا ہے۔ جو لوگ گلاسکو گردنوا کے لوگ جو معلومات چاہتے ہوں تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی دعاؤں کا طالب حکیم شفقت علی شاہ، مع السلام۔ جی بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اپنے وقت نکالا۔ ناظرین آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، پروگرام کا وقت اتنا ہی تھا، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا اور سبھی کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔